جدوان ہمیں امن بھائی چارہ شانتی کا پیغام دیتا ہے اور وہی تہوار ہے جہاں پہ عید اور شاید دیوالی کا تہوار بھی منایا جاتا ہے हमारे इस प्रोग्राम में आज पुलिस के कर्मचारी जो है वो भी यहाँ पे मौजूद है इस खेल को ऑर्गेनाइज करने में पूरा पूरा काम कर रहे हैं लेकिन इस बीच हमें कोचिंग
آپ شائقین حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ لوگ یہاں پر بیٹھے رہیں آرام سے بیٹھے رہیں یہاں پر ضلع ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ایک نکڑ ناٹک بھی آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا اور وہ نکڑ ناٹک کے جو آرٹسٹ ہیں وہ سنگم تھیٹر کے نام سے جو جانا مشہور جانا جاتا ہے ان کے آرٹسٹ یہاں پر آ کر ایک نکڑ پروگرام کریں گے آپ کے بیچ میں اور وہ جو آرٹسٹ حضرات ہیں باہر سے آئے ہوئے ہیں اور آپ لوگوں کے بیچ میں ایک نکڑ ناٹک کو 8-10 منٹ کا سامنے آپ کے سامنے رکھیں گے اور میں آپ کو پھر سے بتاتا چلوں کہ 19 اپریل کو ڈیموکریسی کا فیسٹیول منایا جاتا ہے یہ ہندوستان میں اگر دیکھا جائے تو ہمارے ضلع کشتواڑ ہمارے جموں کشمیر کے اندر ضلع کشتواڑ میں سب سے پہلے کروائی جا رہی ہے ہندوستانی کو آپ سبھی لوگوں کی گزارش ہے کہ وہ 19 تاریخ کے فیسٹیول میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور بھاری مقدار بھاری سنکھیا میں I'm gonna make it.